सैयदी आला हज़रत इमाम इश्क मोहब्बत मुजद्दिद दीन व मिल्लत परवाना शम रिसालत सैयदी मौलाना इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतुर रहमान, आपकी ज़िंदगी की यूँ समझिए कि बायोग्राफ़ी मुख्तसर, पहले तो मैं चंद अल्फाज में एक खाका आपकी लाइफ के बारे में पेश करता हूँ। बहुत सारे न्यू कमर्स होंगे, बहुत सारे यंगस्टर होंगे जिनको बहुत कुछ आला हज़रत के बारे में नहीं पता होगा, और शायद कुछ लोग ये भी सोचते होंगे कि ये दावत इस्लामी वाले इतना रज़ा क्यों करते हैं, इतना क्यों फॉलो करते हैं, एक हस्ती से इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं। अगर आज का बयान आप तवज्जो से सुनेंगे तो अंदाज़ा हो जाएगा, हमने ऐसे ही आला हज़रत का दामन नहीं थामा है, हमें ऐसे ही उनसे प्यार नहीं है, अल्लाह ने उनको मकाम ही ऐसा दिया है। और सुबहान अल्लाह, उनके जो गुलाम हो गए, वक्त के इमाम हो गए। व्हाट इज द रीजन, क्यों हम मोहब्बत करते सैयदी आला हज़रत से? उनके जो गुलाम हो गए, वक्त के इमाम हो गए, नाम लेवा उनके जो हुए, उनके ऊंचे नाम हो गए। उन्होंने नबी पाक के चर्चे को ऐसा बुलंद किया, इस तरह नामूस रिसालत की खिदमत की, प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर होने वाले गुस्ताखाना हमलों के लिए अपने सीने को और अपनी जात को जिस तरह पेश किया, सुभान अल्लाह, आज करोड़ों आशिकान रसूल के दिलों की धड़कन है। सैयदी आला हज़रत की विलादत, डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी? 10 शव्वालुल मुकर्रम, सैटरडे के दिन, हफ्ते के दिन आपकी विलादत हुई। आला हज़रत ने तकरीबन 4 साल की उम्र में नाजरा कुरान पाक ख़त्म किया, और इसी उम्र में खालिस यानी फसी अरबी ज़बान में आपने गुफ्तगू भी फरमाई। आला हज़रत ने तकरीबन 6 साल की उम्र में पहला बयान किया। आला हज़रत ने 13 साल 10 माह 4 दिन की उम्र में, जी हाँ 14 ईयर्स कंप्लीट नहीं हुए, 14 साल की उम्र तक पहुँचने से पहले तमाम उलूम दरसिया से फरागत पाई, दस्तार फजीलत हुई, और आपने फतवा लिखने का आगाज़ भी कर दिया और दरसो तदरीस का भी आगाज़ फरमा दिया। यानी हम ये कह सकते हैं कि 14 साल अभी उम्र पूरी नहीं हुई है, आप मुफ्ती बन चुके थे। ये पॉसिबिलिटी हमें इस दुनिया में नॉर्मली नज़र नहीं आती। कभी किसी 14 साल के बच्चे को साथ, हो सकता है यहाँ भी कोई होगा 14 ईयर्स का कोई बच्चा हो तो उसको खड़ा कीजिएगा, आपको अंदाज़ा होगा कि इस एज में आला हज़रत जो है दरस निज़ामी भी कंप्लीट कर चुके और फतवा देना भी शुरू कर दिया, और दरस व तदरीस यानी सेलेक्टेड वन थे, आपको पहले से ही चूज़ कर लिया गया था किसी बहुत बड़े काम के लिए। अब आपके बारे में आता है 19 साल की उम्र में आपका निकाह होता है, अज़दवाजी ज़िंदगी की इब्तिदा होती है। 23 साल की उम्र में पहली बार, और फिर 51 साल की उम्र में दूसरी बार ज़ियारत हरमैन शरीफैन का आपको शरफ हासिल हुआ। आला हज़रत ने तकरीबन 68 साल की उम्र में आखिरी वसीयतें लिखवाईं, और बिलाखिर इल्म व फ़न का ये अजीम आफ्ताब 25 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1340 हिजरी 28 अक्टूबर 1921 को जुम्मतुल मुबारक के दिन ठीक अज़ाने जुमा के वक्त तकरीबन 68 साल की उम्र में गुरूब हो गया। अल्लाह करीम तुरबत आला हज़रत पर करोड़ों रहमतों की बारिश नाजिल फरमाए और उनके फैज़ान को आम फरमाए। आप अल्लाह से दुआ करते हैं कि सैयदी आला हज़रत की तुरबत अथर पर जो रहमतों की बारिश हो रही है, अल्लाह उसके चंद छींटे अता फरमा दे। तो आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत का कुरान मजीद फुरकान हमीद से कैसा ताल्लुक़ था? अल्लाह अकबर। अभी आपका बचपन है, चाइल्डहुड है, उम्र कितनी है? सिर्फ 4 साल। अब जरा देखिएगा कुछ लोगों को किस तरह बचपन से सेलेक्ट कर लिया जाता है। कुछ औलिया ऐसे भी गुजरे हैं जो मादरजाद वली हैं, ये भी याद रखिएगा। औलिया किराम की बहुत सारी किस्में हैं। कुछ औलिया वो हैं जिन्होंने अपनी लाइफ गुजारी और गुनाहों भरी ज़िंदगी गुजारी थी, मगर किसी एक लाइफ में ऐसा टर्निंग पॉइंट आया कि उन्होंने तौबा की और अल्लाह ने विलायत का मर्तबा अता फरमा दिया। जैसे हज़रत फ़ुज़ैल बिन इयाज़, तौबा से पहले आप बहुत बड़े डाकू थे, मगर तौबा की, अल्लाह ने बहुत बड़ा वली बना दिया। हज़रत जुनैद बगदादी के बारे में आता है पहलवान थे। हज़रत हबीब अजमी के बारे में आता है आप सूदखोर थे, मगर जब तौबा की अल्लाह ने विलायत का वो मर्तबा अता फरमाया कि आज सर अदब से झुक जाते हैं उनका नाम लेते हुए। मगर कुछ औलिया वो हैं कि जो मादरजाद वली थे, जो पैदाइशी सेलेक्टेड थे। सैयदी आला हज़रत 4 साल की उम्र है और आपने पूरा कुरान नाजरा पढ़ लिया था। बचपन शरीफ का वाक़या कि एक कारी साहब ने, वो आपको पढ़ाने आते थे घर पे कारी साहब, तो उनका हाफजा बड़ा मजबूत था, आला हज़रत का हाफजा भी बड़ा मजबूत था, और आला हज़रत बहुत आसानी से सारे सबक पढ़ लिया करते थे। मगर एक दिन बड़ा अजीब वाक़या हुआ कि कारी साहब कुरानी आयत आपको एक लफ्ज़ बार बार पढ़ाते, मगर आपकी ज़बान पर वो लफ्ज़ नहीं आ रहा था। कारी साहब ज़बर के साथ पढ़ा रहे थे, अब ज़ेर के साथ पढ़ रहे थे। अच्छा, आपके दादा जान मौलाना रज़ा अली खान साहब वो करीब बैठे देख रहे थे कि ये हो क्या रहा है। जब ये पढ़ा रहे हैं तो वो ज़बर कह रहे हैं, ये ज़ेर बार बार ज़ेर कह रहे हैं, हालांकि ऐसा करते नहीं थे, बिल्कुल फ़ौरन रिपीट करते थे, ब्रिलियंट स्टूडेंट थे। तो आपके दादा जान जानते थे कि ही इज़ स्पेशल। तो आपने कहा कि एक और कुरान का पुराना नुस्खा मंगाया जाए। जब कुरान पाक का नुस्खा मंगाया गया तो
کاتب نے غلطی سے زیر کی جگہ زبر لکھا تھا، یعنی جو قاری صاحب پڑھا رہے تھے وہ غلط تھا، جو اعلیٰ حضرت کی زبان سے نکل رہا تھا وہی درست تھا. یعنی اللہ کریم نے بچپن سے ان کو غلطی سے اس طرح محفوظ رکھا. اللہ اکبر. اب اعلیٰ حضرت امام اہل سنت خود فرماتے ہیں، ان کے خلیفہ ہیں حضرت علامہ حشمت علی خان صاحب، فرماتے 1337 ہجری شعبان کا مہینہ تھا، میں اعلیٰ حضرت کی خدمت میں حاضر تھا اور اعلیٰ حضرت خطوط دیکھ رہے تھے، تو اچانک ایک خط دیکھا جس میں آپ کے نام کے ساتھ حافظ لکھا تھا. سیدی اعلیٰ حضرت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ تڑپ گئے اور خوف خدا سے تڑپ کر فرماتے ہیں میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ کہیں میرا حشر ان لوگوں میں نہ ہو جن کے متعلق اللہ فرماتا ہے یحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا، پسند کرتے ہیں کہ ان کی ایسے کاموں پر تعریف کی جائے جو انہوں نے کیے ہی نہیں ہیں. یہ قرآن کی آیت ہے. اس واقعے کے بعد اعلیٰ حضرت نے کیا کیا کہ قرآن کریم حفظ کرنا شروع کر دیا اور باقاعدہ حافظ بن جانے کا پکا ارادہ کیا. اب اتنی ایج میں پھر جا کر قرآن حفظ کرنا، اور اس لیے کرنا کہ لوگ مجھے حافظ کہتے ہیں، میں جو مجھ سے حسن ظن رکھتے ہیں میں ویسا بن جاؤں. اب سنو، جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں +40 +50 میں جا کر قرآن یاد کرنا آسان نہیں، مگر میرے رضا پر رب کی عطا دیکھو کہ آپ نے کیا کیا. روزانہ عشاء کا وضو فرمانے کے بعد جماعت ہونے سے پہلے 15-20 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے نا، عشاء کا وضو کریں اور جماعت کھڑی ہونے سے پہلے کوئی ایک شخص آتا، آپ کو ایک پارا سناتا. اعلیٰ حضرت پڑھتے نہیں تھے، سنتے تھے. آپ بغور سنتے اور پھر وہی پارا اسے سنا دیا کرتے تھے. صرف پارا سن کر اسے سنا دیتے. آپ نے شعبان المعظم کے آخری ایام میں قرآن کریم حفظ کرنا شروع کیا اور 27 رمضان تک پورا قرآن پاک حفظ بھی کر لیا اور تراویح میں سنا بھی دیا. ہاں، یہ ہے کوئی ایسا حافظہ؟ اللہ نے ایسا حافظہ سیدی اعلیٰ حضرت کو عطا فرمایا. اعلیٰ حضرت خود فرماتے ہیں میں نے کوشش کر کے کلام پاک بالترتیب یاد کر لیا، اور یہ اس لیے کہ جو لوگ میرے نام کے ساتھ حافظ لکھ دیتے ہیں ان بندگان خدا کا لکھنا غلط ثابت نہ ہو. اللہ اکبر. یہاں ایک تو اعلیٰ حضرت کے حافظے کی بات ہو گئی. چلے میں تھوڑا سا حافظے پر بات کر لوں. بڑی تعداد میں طلباء موجود ہیں اور باقی لوگوں کا بھی یہ ایشو رہتا ہے کہ یار حافظہ مضبوط ہو جائے، کوئی وظیفہ بتائیں، کوئی طریقہ بتائیں، میری میموری فاسٹ ہو جائے. سبحان اللہ. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، حافظہ مضبوط ہونے کے لیے اوراد و وظائف اور اس کے لیے کچھ غذائیں بھی آتی ہیں. کچھ غذائیں وہ ہیں جو حافظے کو ڈیمیج کرتی ہیں اور کچھ غذائیں وہ ہیں جو حافظے کو مضبوط کرتی ہیں. تو سبحان اللہ، مکتبۃ المدینہ کی ایک بڑی شاندار کتاب ہے، اس کا نام ہی یہی ہے حافظہ مضبوط کیسے ہو. تو کتاب حاصل کر لیجئے. اب آپ کہیں گے مولانا صاحب بیان کے دوران کتابیں بھی سیل کرنا شروع ہو گئے. چلے بھائی، دعوت اسلامی والے پیسے کمانے کے لیے کام کرتے ہی نہیں. دعوت اسلامی.net ویب سائٹ کھولیے موبائل پر اور یہ کتاب ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، فری میں آپ کو مل جائے گی. ہمارا کام تو علم پہنچانا ہے. تو سبحان اللہ. تو حافظہ کیسے مضبوط ہو یہ کتاب ضرور پڑھنا ہے، چونکہ میرا یہ ٹاپک نہیں ہے ورنہ میں اس طرف چلا جاؤں گا. اور دوسری جو بات سیکھنے کو ملی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. وہ آج کے دور میں بڑی بیماری عام ہے، کیا کچھ نہیں ہے اور نام بڑے بڑے چاہیے اور لوگ ہماری جھوٹی تعریف کریں، یہ تمنا ہوتی ہے. یار ذرا یہ بھی لگا دو میرے نام کے ساتھ. اللہ اکبر. امیر اہل سنت کو ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ بعض اوقات کو ایسا ٹیگ لگاتے ہیں، فرماتے ہیں میں یہ نہیں ہوں، میں حافظ نہیں ہوں، میں سید نہیں ہوں، میں مفتی نہیں ہوں. اس میں ہم جیسے لوگوں کو بھی سیکھنا ہے. آج میں آپ سب کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ نہ میں عالم ہوں نہ میں مفتی ہوں. لوگ لگا دیتے ہیں ہمارے نام کے ساتھ. پتہ ہونا چاہیے اور کہنا پڑے گا کہ میں یہ نہیں ہوں. بندہ پھولتا رہے، ہاں یار چلو کوئی بات نہیں، 4 القاب اور لگا دو. اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دیں گے؟ اور یہ وہ تمام لوگ سوچیں. اور یہاں پر ایک اور بات بھی سمجھنے والی ہے، اللہ اکبر، کہ بعض اوقات لوگوں کی زبان سے کہلوایا جاتا ہے. ہاں، بعض اوقات لوگوں کی زبان سے یہ ہمیں ایک پیغام پہنچایا جاتا ہے کہ دیکھو تم نہیں ہو تو بن جاؤ. کوئی کہنا آپ نمازی ہیں، بڑا نیک نمازی ہے، تو پھر اگر نہیں ہے نا نمازی تو جھٹکا لگنا چاہیے کہ اب تو نمازی بننا چاہیے. یہ پیغام آیا ہے میرے لیے، یہ خلق خدا کے ذریعے مجھ تک میسج پہنچایا گیا ہے. لوگ کہتے ہیں نا جناب یہ ماشاءاللہ بڑا رزق حلال کماتے ہیں، بہت نیک آدمی ہے. اگر نیک نہیں ہو تو شرم تو کرو، اب بننے تو لگ جاؤ. بندہ کہ ہاں بڑا نیک ہوں، ایک نمبر کی جناب چیٹنگ کر رہا ہے اور سب کے سامنے لوگ اسے نیک بھی کہہ رہے ہیں اور خوشی خوشی ہو کے جناب سب کے سامنے مسکرا بھی رہے. نہیں، دوبارہ قرآن پاک کی آیت سن لیں. سیدی اعلیٰ حضرت کا یہ عمل ہم سب کے لیے بڑا کمال کا ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے یحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا. ترجمہ کنز العرفان، پسند کرتے ہیں کہ ان کی ایسے کاموں پر تعریف کی جائے جو انہوں نے کیے ہی نہیں ہیں. اب بتائیے، ہمیں کبھی بھی ان کاموں پر پھولنا نہیں ہے. اللہ کرے کہ یہ عادت بن جائے. بلکہ سچی بات تو یہ ہے کہ اگر کچھ کیا بھی ہے تو اس پہ بھی نہیں پھولنا چاہیے. ہمیں کیا پتا وہ قبول ہوا ہے کہ نہیں ہوا. اللہ سیدی اعلیٰ حضرت کا صدقہ ہمیں نصیب فرما دے. اب آتے ہیں اعلیٰ حضرت کی
قرآن سے محبت تو آپ نے سنی نا، پھر اعلیٰ حضرت نے وہ قرآن امت کو ترجمہ قرآن کا تحفہ دیا، اللہ اکبر۔ اور وہ کون سا ترجمہ ہے؟ ترجمہ قرآن کنز الایمان۔ آج بھی بڑے بڑے علماء، یعنی کنز الایمان وہ ترجمہ قرآن ہے جس پر پی ایچ ڈی کی جا رہی ہے، جس پر باقاعدہ کام ہو رہا ہے، بڑے بڑے لوگ اس پر پی ایچ ڈی کر رہے ہیں کہ ترجمہ لکھا کیسے، کئی تفسیروں کا عطر نظر آتا ہے۔ اور مزے کی بات بتاؤں، یہ بھی ترجمہ قرآن کیسے لکھا گیا؟ صدر الشریعہ مفتی امجد علی اعظمی یہ اعلیٰ حضرت کے شاگرد ہیں اور بہت بڑے مفتی بھی ہیں، کہ حضور بہت سارے ترجمے ہیں، اس میں بہت ساری غلطیاں ہیں، سیدی کو ایسا ترجمہ عطا فرمائیے جو بالکل ٹھیک اور عشق رسول کے عالم میں اور باادب طریقے سے لکھا گیا ہو۔ تو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ میری مصروفیات آپ کے سامنے ہے، کہ حضور کچھ تو وقت نکالیے۔ طریقہ یہ طے ہوا کہ مفتی امجد علی اعظمی صاحب اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں آتے اور جو آرام کا وقفہ تھا نا اعلیٰ حضرت کا، اس میں سے چند منٹ لیتے، کچھ آیتوں کی تلاوت مفتی صاحب کرتے، اعلیٰ حضرت زبانی ترجمہ کرتے جاتے، کوئی تفسیریں سامنے نہیں ہوتی، فی البدی اعلیٰ حضرت قرآن کا ترجمہ لکھواتے۔ مفتی صاحب کہتے ہیں میں ترجمہ لکھتا، پھر اپنی لائبریری میں جاتا، 25-30 تفسیروں کو کھولتا تھا، مجھے ایسا لگتا تھا کہ اعلیٰ حضرت نے ان 30 تفسیروں کا عطر عطا فرما دیا ہے، یہ ایسا لگتا ہے کہ اس نے لکھایا ہے جو 30 تفسیریں کھول کے پڑھ رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور آج کنز الایمان اس کائنات میں با ادب ترین قرآن پاک کے ترجموں میں سے ایک ترجمہ ہے، جس کو پڑھیں تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ اعلیٰ حضرت ہیں جن کا قرآن پاک سے ایسا اٹیچمنٹ ہے۔ تھوڑا سا پیسج لیتے جانا، جب رضا سے محبت ہے نا تو پھر قرآن سے بھی محبت کرو، قرآن پڑھنے اور قرآن کو سمجھنے کی کوشش بھی ہم نے کرنی ہے۔ اب آئیے سیدی اعلیٰ حضرت کا حدیث پر کیسا عبور حاصل تھا، اللہ اکبر۔ میں نے شروع میں تو بات کر دی کہ جو سوال کیا اس کا جواب دیا اور شاہکار دیا۔ اعلیٰ حضرت سے ایک سوال ہوا، سجدہ تعظیمی، یعنی کسی کو خدا سمجھ کر نہیں بلکہ اسے بندہ سمجھ کر اس کی تعظیم کرنا چاہیے، کیا یہ سجدہ جائز ہے یا نہیں ہے؟ اعلیٰ حضرت نے قرآنی آیات اور 40 احادیث کی روشنی میں ثابت کیا کہ غیر خدا کی تعظیم کے لیے سجدہ کرنا پہلی شریعتوں میں جائز تھا، ہماری شریعتوں میں حرام ہے۔ اعلیٰ حضرت کی خدمت میں ایک سوال ہوا، لوگ کہتے ہیں پیارے آقا مکی بدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دافع البلا یعنی مصیبت دور کرنے والا کہنا شرک ہے۔ اعلیٰ حضرت نے اس کے جواب میں 300 احادیث ذکر کر کے بتایا کہ الحمدللہ ہمارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ پاک کی عطا سے دافع رنج و بلا ہیں۔ اعلیٰ حضرت کی خدمت میں سوال ہوا، بعض لوگ کہتے ہیں کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اگر تمام نبیوں سے افضل ہیں تو اس پر قرآن و حدیث سے دلیل لاؤ۔ اعلیٰ حضرت نے اس سوال کا ایمان افروز جواب لکھا اور 100 احادیث سے ثابت کیا کہ اللہ پاک کے فضل سے ہمارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمام نبیوں کے سردار ہیں۔ فرشتوں کی پیدائش کیسے ہوتی ہے، اس موضوع پر اعلیٰ حضرت نے 24 احادیث ذکر فرمائیں۔ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام روز قیامت شفاعت فرمائیں گے، اس موضوع پر کلام کرتے ہوئے 40 احادیث ذکر کی۔ داڑھی کی ضرورت پر اور اس کی اہمیت پر 56 احادیث نقل فرمائیں۔ والدین کے حقوق کے متعلق 91 احادیث ذکر فرمائیں۔ ان احادیث سے مسائل اخذ فرمائے، ان احادیث کے معنی بیان کیے۔ پھر یہ نہیں کہ اعلیٰ حضرت نے صرف حدیث بیان کر دی، بلکہ جب آپ حدیث نقل فرماتے ہیں اس حدیث پاک کا درست معنی بھی بیان کرتے ہیں، اس سے مسائل بھی نکالتے ہیں اور حدیث کا حوالہ بھی لکھتے ہیں۔ تو اللہ اکبر، قرآن کا علم دیکھیں اپنے کمال پر ہے، حدیث پر نظر دیکھیں تو اعلیٰ حضرت اپنی جس کو کہتے ہیں کہ جوبن پر نظر آتے ہیں۔ سبحان اللہ، جبھی تو کہتے ہیں کہ وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے، وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے۔ پچھلوں نے تو لکھا بہت کچھ علم دین پر، جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے۔ اب یہاں تک بات تو کچھ جناب قرآن کی ہو گئی، حدیث کی ہو گئی، ایک دو سیدی اعلیٰ حضرت کی عادتیں جو مجھے اور آپ کو سیکھنی بھی ہیں۔ میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ذکر رضا بھی ہوتا رہے، ذکر مصطفیٰ بھی ہوتا رہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اور ہم اپنی ذات کے لیے کچھ پھول چن کر سلیکٹ کر کے اپنے دل کے گلدستے میں سجاتے بھی رہیں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت صرف حدیث پڑھتے نہیں تھے، صرف حدیث بیان کرتے نہیں تھے، اس پر یقین بھی کمال کا تھا، اس پر جناب عمل بھی کمال کا تھا۔ خود فرماتے ہیں کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، محرم الحرام کے آخری دن تھے، کچھ طبیعت بہتر ہوئی، بخار آیا ہوا تھا، مکہ پاک میں تھا، آسمان پر بادل آئے، جیسے ہی بادل آئے کہتے میں فوراً مکہ پاک میں کعبے کی طرف چلنا شروع ہو گیا، کیونکہ مجھے حدیث شریف یاد تھی کہ آقا فرماتے ہیں جو بارش میں طواف کرتا ہے وہ رحمت الہی میں تیرتا ہے۔
बुखार भी था, बारिश होगी तो तबीयत ख़राब हो जाएगी, मगर नबी पाक का फरमान याद था कि अगर बारिश होनी है और मुझे तवाफ़ मिल गया तो मैं रहमत इलाही में तैरूँगा। कहते मैं पहुँचा, बारिश शुरू हुई और मैंने तवाफ़ करना शुरू कर दिया। तवाफ़ करते जा रहे हैं और रहमत इलाही में नहा रहे हैं। अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह हमें भी मक्का पाक में बारिश में तवाफ़ काबा नसीब फरमाए। तो हदीस भी है, उस पर अमल भी है, उस पर यकीन भी है। हमें भी कोई बाज़ औक़ात हदीस मिलती है, हमें भी बाज़ औक़ात कोई बात मिलती है, हम कहते हैं यार चलो ठीक है, लेकिन अमल करने की तरफ दिल नहीं बढ़ता। उनका बिलीफ, उनका यकीन कैसा था। एक बार अपनी वालदा के साथ हज पे जा रहे हैं और जनाब तूफान, बहरी जहाज में जाते थे तो बहुत बड़ा साइक्लोन, बहुत बड़ा तूफान आ गया। लोग डर गए, अब पानी का जहाज है, कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे आ रहा है। इस कदर हालत ख़राब हो गई कि कई लोगों ने कफन निकाल लिए कि अब जाने का वक्त आ गया है। अब आला हज़रत तो आप अपनी वालदा को कहते हैं माँ जी घबराना नहीं है, ये तूफ़ान में इस जहाज़ को कुछ नहीं होना। आपकी वालदा ने कहा तुम कैसे कह सकते हो। आप कहते हैं मैं खुदा की कसम खा कर कहता हूँ इस जहाज़ को कुछ नहीं होना। अल्लाह अकबर। थोड़ी देर हुई तो तूफ़ान थम गया और जहाज़ स्मूथ हो गया। पूछा गया कि इतना यकीन कैसे। आप तो मुफ्ती थे ना, आजकल तो लोगों की ज़बान पर वैसे ही बहुत कस्में होती हैं, हर बात में झूठी कस्में खा रहे हैं। आला हज़रत से तो ये मुतसव्विर ही नहीं था, इतनी बड़ी कसम कैसे खा ली कि तूफ़ान रुक जाएगा, कश्ती नहीं डूबेगी। कहते हैं मैंने नबी पाक का फरमान सुना है, मेरे आका ने फरमाया है जो कश्ती में सवार हो जाए और ये दुआ पढ़ ले बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा इन्ना रब्बी लगफूरुर रहीम, उसकी समंदर में कभी कश्ती डूब नहीं सकती, वो सफीना पार लग जाएगा। मेरे आका ने फरमाया है मेरा सफीना डूब भी नहीं सकता है। और शायद आला हजरत ने ये शेर भी वहीं लिखा था। क्या शेर है? देखो मेरे रजा का कलम कैसा है, मौका हो तो कलम लिखता भी कैसा है। आने तो याद वो तो अब तो तुम्हारी जानिब, आने तो याद वो अब तो तुम्हारी जानिब, कश्ती तुम्हीं पे छोड़ी मेरे आका, कश्ती तुम्हीं पे छोड़ी, लंगर उठा दिए हैं, कश्ती तुम्हीं पे छोड़ी, लंगर उठा दिए हैं। ऐसा यकीन भी तो नसीब फरमाए ना। हम लोग कहते हैं यार तावीज़ लिया फर्क ही नहीं पड़ा, दुआ की तो मसला हल हुआ नहीं, वो यकीन ही नहीं है। हम वजीफा करते भी कहते कर लेता हूं पता नहीं होगा नहीं होगा, और नहीं होगा। तावीज़ पहन के भी कहते चलो कह रहे हैं तो पहन लेता हूं लेकिन लगता नहीं कुछ होगा, थोड़ा कुछ नहीं होना। बिलीफ, यकीन रिक्वायर्ड है। जब तक तुम्हें दुआ पर यकीन नहीं, वजीफे पर यकीन नहीं, हदीस पर यकीन नहीं, काम कैसे होना है। आला हजरत से सीखो यकीन किसको कहते हैं। चलो एक इशारा कर देता हूं यकीन कैसे काम कराता है। एक गांव में बारिश नहीं हो रही थी, सारे गांव वालों ने मिलकर कहा चलो दुआ करते हैं। एक ग्राउंड अरेंज किया, ग्राउंड में लोग जमा हुए, कई सालों से बारिश नहीं, एक कतरा बारिश नहीं हुई। एक नौजवान आया हाथ में छतरी लेकर, लोगों ने ताने दिए अजीब आदमी हो, बारिश हुई नहीं, हमारी छतरियां तो घर में पड़ी पड़ी पुरानी हो गई, तुम अम्ब्रेला लेकर आ गए। कहता मांगने किससे आए हैं? अल्लाह से मांगने आए ना, वही देने वाला है ना। बारिश हो गई तो क्या होगा, मैं कैसे जाऊंगा वापस। अल्लाह अकबर। कहते हैं उस नौजवान के यकीन की वजह से दुआ शुरू हुई और बारिश बरसना शुरू हुई। सारे लोग भीगते गए, नौजवान छतरी के साए में गया। मांगो तो सही यकीन से, अल्लाह पर ही भरोसा नहीं है, फिर कहते हो दुआएं कबूल नहीं होती, मसले हल नहीं होते। अल्लाह अकबर। अल्लाह मुझे रसूल पाक पर सच्चा भरोसा अता फरमा दे, फिर देखो कैसे काम होते हैं।